बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई महमूद नियादी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के वीलॉग में हम डिस्कस करेंगे कि भेड़िया बहरहाल हमारा हीरो होता है और हम किसी न किसी भेड़िए को अपने ऊपर मुसल्लत रखते हैं और उसे हीरो का दर्जा देते हैं। उसके बाद हम डिस्कस करेंगे कि कादी के साथ लंदन में जो कुछ हुआ है उस पर जो मुनाफिकाना रवैया हमारे चैनल्स का और बाज़ लोगों का सामने आया है उस पर बात करेंगे। और क्या पिदी का शोरबा, ये क्या चक्कर है, ये भी आपको बताऊंगा। और एस्टेब्लिशमेंट की चंद जो है ना वो मासूम सी ख्वाहिशात हैं, बेज़रर ख्वाहिशात हैं कि ये हमारी पूरी कर दी जाएं और फिर उसके बाद जो है वो हम जाने और मुल्क जाने। लेकिन सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि कादी फ़ायद ईसा के साथ लंदन में जो कुछ हुआ उस पर जो ये किराए के टट्टू हैं और ये भाड़े के टट्टू हैं, लिफाफी जो सहाफ़ी हैं, वो बड़ा जो है ना वो शोर मचा रहे हैं। चैनल्स भी बड़ा शोर मचा रहे हैं कि जी कादी को, बल्कि एक रिपोर्टर ने यहाँ तक कह दिया कि कादी को कत्ल करने की साजिश थी, किसी ने इस बंदे को मार कर वो 100 रुपए की गोली ज़ाया करनी है कादी फ़ायद ईसा को। बहरहाल ये भी रिपोर्ट कर दिया गया और जी ये बड़ा जो है वो इखलाक से गिरी हुई हरकत थी और ये जो है वो हमारी रवायात नहीं है। हाँ, हमारी रवायात वो हैं जो कल जो है वो एक खातून बता रही थी कि उनकी 9 साल की बेटी को टखने से पकड़ के घसीटा गया, उनके 11 माह के बेटे को वो बेड से नीचे पटक दिया गया और उनके मुलाजमीन को नंगा किया गया, उनके मुलाजमीन को मारा गया। ये हैं हमारी रवायात, यानी ये हमारी रवायात है ना। अगर ये हमारी रवायात नहीं है, और ये रवायात वैसे भी हमारी इसलिए नहीं है कि ये जिंदा कौमों की जो है वो रवायात होती हैं, वो अपने मुजरमों को वो नहीं भूलते। तो कादी ने जो 1.25 साल इस मुल्क के साथ किया वो हमारी रवायात थी, यानी कादी ने पूरा इलेक्शन चोरी कर लिया इस कौम का। काजी ने कौम के 60 या 70 अरब रुपए डुबो दिए। कादी ने आरोज लगा दिए कि इन हड हरामों के मातहत जो है वो इलेक्शन होंगे, अदलिया के अफसरों के मातहत जो है वो नहीं होंगे। काजी ने 63A ख़त्म कर दिया कि अब आप मज़े से लोगों को उठाएं, कानूनी है, आईनी है, उनके घर तोड़ फोड़ करें, उनकी वफादारियाँ तब्दील करवाएं, उन पर तशद्दुद करें और मेरे हक़ में जो है या आइनी तरमीम के हक़ में वोट दिलवाएं। क्योंकि पहले इसके सामने वोट ही लहराई जा रही थी ना एक्सटेंशन की, तो आखिरी दम तक इसके ज़हन में था कि शायद जो है वो इसकी एक्सटेंशन भी शामिल हो, लेकिन इसकी एक्सटेंशन एंड टाइम पे शामिल नहीं की गई। बहरहाल वो हमारी रवायात थी, उस पे कभी कोई सहाफ़ी किसी ने ट्वीट किया हो, कोई बोला हो कि ये मुल्क में जो गुंडा राज चल रहा है और जिसका गारंटर वो कादी फ़ायद ईसा है, कादी फ़ायद ईसा के अंडर और आमिर फारूक के अंडर इमरान खान के साथ जेल में जो कुछ होता रहा, जो जेल में आधी रात तक ट्रायल होता रहा, आधी रात को फैसले सुनाए जाते रहे, इस पे कोई नहीं बोला या किसी ने ट्वीट नहीं किया। लेकिन अब जो टीवी चैनल्स हैं वो तो फटने वाले हो गए हैं कि जी वो गाड़ी पे हाथ मार दिया है और जो है ना वो सारा जो है ना ये कर दिया है और कादी की बेइज्जती। मैंने तो कल भी कहा था कि ये पाकिस्तानियों का हक है, जहाँ पे नज़र आए, जिधर नज़र आए, चाहे वो बरतानिया है, चाहे वो अमेरिका है, चाहे वो कोई स्टोर है, उस पे जी भर के जो है वो लानतें डालें और कादी तेरी जिंदगी शर्मिंदगी के नारे लगाएं। हाँ, अगर साथ बीवी और बेटी हो तो गालियां न दें, कानून को हाथ में न लें, लेकिन इस शख्स का जो है वो जीना लाजमी हराम करें। ताकि इसने खुद कहा था ना कि अगर आप हीट बर्दाश्त नहीं कर सकते तो आप किचन में न जाएं, इसने खुद कहा था। तो हमने तो 1.25 साल जी हीट बर्दाश्त की, पसीना पसीना हो गए, बल्कि बेहोश होने पे आ गए। अब बारी है काई साहब की, तो काई साहब आप हीट बर्दाश्त करें ना। 1.25 साल आप टाउट बने रहे, आपकी संगली जिस तरह वो एक जानवर के गले में होती है, संगली किसी और के हाथ में थी,
وہ آپ کو شابہ شابہ کرتا رہا اور آپ لوگوں پہ بھونکتے رہے، آپ سائلین پہ بھونکتے رہے، آپ وکلا سے بدتمیزی کرتے رہے۔ اس وقت یہ سارے مرے پڑے تھے جن کو آپ اخلاق کا ہیضہ ہو گیا ہے۔ تو بہرحال ہماری تو ریکمنڈیشن یہ ہے کہ قاضی اور سپ جہاں نظر آئے سب کو مار دیں، اور قاضی کو جو ہے نا وہ بالکل بے لباس کر دیں نعروں سے اور جو ہے وہ احتجاج سے۔ اس کے بعد امریکی جو ارکان پارلیمنٹ تھے 60 سے زیادہ، انہوں نے جو بائیڈن کو خط لکھا کہ جی پاکستان میں انسانی حقوق کی جو خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں اس پہ آپ منہ میں دہی جما کر بیٹھے ہیں، اور یہ ساری جو کارستانی ہے یہ سارا کچھ کیا دھرا بھی آپ کی انتظامیہ کا ہے۔ ڈونلڈ لو ظاہر ہے اس کا جو ہے نا وہ اسی کی انتظامیہ کا حصہ تھا، تو وہ جو بائیڈن کو پہنچ گیا۔ اس میں الیکشن بھی جو ہے وہ مشکوک قرار دے دیے گئے کہ الیکشن بھی مشکوک تھے۔ اب کیا ہوا؟ اب یہاں سے 160 ارکان نے وہ خط لکھا ہے شہباز شریف کو کہ یہ پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت ہے۔ ذرا اندازہ کریں، جن لوگوں کے جائز ہونے پر سوال اٹھایا گیا ہے نا، امریکی کانگریس مین نے اٹھایا ہے کہ یہ ہیں ہی نجائز، ان کا الیکشن ہی نجائز ہے، وہ 160 ارکان خط لکھ رہے ہیں۔ اور خط کس کو لکھ رہے ہیں؟ شہباز شریف کو۔ لکھے نا، ڈیوڈ بلوم کو لکھنا تھا نا خط کہ امریکہ ہمارے اندرونی معاملات میں مداخلت کر رہا ہے، کہ وہ اتنی بانھ چڑھاتا کہ گلے تک بانھ چڑھا دیتا ڈیوڈ بلوم صرف سفیر، اور وہ رنگ باز جس نے کہا کہ وینٹیلیٹر ہے امریکہ، تو وینٹیلیٹر ہے ہمارا، یعنی ہم تو وینٹیلیٹر پہ پڑے ہیں، ہمیں سدھا کرے پٹھا کرے جس طرح امریکہ کی مرضی ہے۔ خط لکھا ہے شہباز شریف کو۔ اور ایک اور مزے کی بات بتاؤں، اس خط پہ نواز شریف کے دستخط نہیں ہیں، اس خط پہ آصف زرداری کے دستخط نہیں ہیں، اس خط پہ بلاول زرداری کے دستخط نہیں ہیں، حمزہ شہباز کے دستخط نہیں ہیں، پھر پتلی گلی سے نکل گئے ہیں۔ اور وہ جو ناجائز طور پہ آئے ہیں فارم 47 والے چور، ڈاکو، لٹیرے، مینڈیٹ چور، ان کے سائن۔ اب فاروق ستار کے سائنز پر امریکی توجہ دیں گے یا مصطفیٰ کمالو کے؟ یعنی پورے کراچی میں ان چوہوں کو ایک سیٹ نہیں ملی، اور بے شرمی کے ساتھ جو ہے نا وہ اسلام آباد آئے بیٹھے ہیں، آتے بھی فری ہیں پی آئی اے سے، ایک سیٹ نہیں ملی، کسی ایم کیو ایم کو ایک سیٹ نہیں ملی، وہ خط لکھ رہے ہیں 160۔ لیکن میں نے باریک واردات بھی بتا دی ہے کہ جو ان کے اصل غلام تھے وہ نکل گئے ہیں، انہوں نے دستخط ہی نہیں کیے۔ تو میری درخواست یہ ہے کہ یہ خط ڈیوڈ بلوم کو بھیجا جائے، امریکی سفیر کو، یا پھر یہ خط جو بائیڈن کو بھیجا جائے، یعنی پتہ چلے نا کہ جی احتجاج کیا ہے۔ اس خط میں کہا گیا ہے کہ عمران خان جو ہے وہ طالبان کی سوچ کا حامی ہے، اس میں بتایا گیا ہے کہ خواتین کے بارے میں عمران خان کے اور قسم کے خیالات ہیں، اور عمران خان کرپشن پہ کنوکٹڈ ہیں، یہ لوگ کہہ رہے ہیں۔ یعنی نون لیگ کہہ رہی ہے، پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے، ایم کیو ایم کہہ رہی ہے کہ عمران خان کرپشن پہ کنوکٹڈ ہیں۔ یہ نہیں بتایا کہ محمد ابو الحسنات ذوالقرنین سے ہم نے سزا دلوائی تھی، ہمایوں دلاور سے ہم نے سزا دلوائی تھی، اس کے علاوہ محمد بشیر سے ہم نے سزا دلوائی تھی، سزا دینے سے پہلے جو 6 دفعہ بیہوش ہوا تھا، اور کس کے کہنے پر ہم نے سزا دلوائی تھی، یہ خط میں ذکر نہیں ہے۔ بہرحال کیا پدی کا شوربہ، ان کی شوبازیاں، ان کی آنیاں جانیاں، یعنی امریکہ اور یہ ان کی بات کر رہا ہوں، نعوذ باللہ، یہ خدا کو بعد میں رکھتے ہیں، امریکہ کو پہلے رکھتے ہیں، چاہے جرنیل ہیں اور چاہے یہ سیاستدان ہیں۔ جرنیلوں کی منظوری وہاں سے آتی ہے۔ وہ میجر کہا ہے نا گورو آریہ نے کہ چین کے ساتھ ان کی جو ہے نا وہ شہد سے میٹھی دوستی ہے، سمندر سے گہری ہے، ہمالیہ سے اونچی۔ آپ نے ڈھکوزلا سنا ہے نا، مال سارا گوروں کے دیش میں، سارا مال، برطانیہ، امریکہ، کینیڈا۔ کیونکہ چین میں 3 چیزیں جو ہے نا وہ نہیں ہیں، وافر نہیں ہیں۔ پہلی چیز پیسہ، یہ ان کو موضوع تنگ بتا گئے تھے، یعنی پیسہ وہاں پہ اتنا نہیں ہے، ہر کوئی برابر ہے، زن، عورت، جس طرح آپ یورپ میں یا امریکہ میں دیکھتے ہیں۔ اور تیسرا ٹون پروگرام، شراب، یہ چیزیں نہیں ہیں چین میں، نہ ہونے کے برابر ہیں۔
مخصوص کہیں پہ ہوں گی. یہ چیزیں سفید ملکوں میں ہیں. اور گورو آریہ کہتے ہیں کہ یہ سارے چیک کر لیں، جرنیل، سیاستدان، ان کی جائیدادیں کہاں پہ ہیں، ان کی انویسٹمنٹ کہاں پہ. پھر دبئی یورپ سے بھی آ گیا، آپ کو پتہ ہے، امریکہ سے بھی آ گیا، وہاں بھی ہر چیز دستیاب ہے. چین میں نہیں کریں گے سرمایہ کاری، چین میں یہ چیزیں نہیں ہیں. اب یہ چیزیں نہیں ہیں تو انہوں نے حرام کے مال کا کیا کرنا ہے؟ حرام کا مال تو یہ 3 چیزیں، یعنی یہ 3 چیزیں ہوں گی تو حرام کا مال ٹھکانے لگے گا. تو بہرحال جی یہ پیسے ادھر چین میں نہ انویسٹ کر دیں، کیونکہ حلال تو ہوتا نہیں ہے، جائز تو ہوتا نہیں ہے. ایک سرکاری ملازم کس طرح اربپتی بن جائے یا بن گیا یا جائیدادیں خرید لے؟ قاضی فائد عیسیٰ نے کتنا کمیوٹ ملا ہوگا کہ قاضی فائد عیسیٰ کے چیف جسٹس پہلے بننے سے پہلے اس کی لندن میں پراپرٹیز تھی. تو بہرحال انہوں نے جی خط لکھا ہے، اور خط شہباز شریف کو لکھا ہے. مزہ آتا کہ اگر یہ خط لکھتے جو بائیڈن بھی چھوڑیں، وہ تو خیر ان کے لیے استغفر اللہ نعوذ باللہ خدا ہے، اس کے تو یہ تلوے چاٹتے ہیں، اس کا پچھواڑا زبانوں سے چاٹ کے یہ صاف کرنے کے لیے تیار ہیں. آج کل ایک پہنچا ہوا ہے وہاں امریکہ میں، سجدہ ریز ہے، 3 دفعہ کا وزیر اعظم، تینوں دفعہ اسٹیبلشمنٹ نے بنوایا، خیر لوگوں نے ووٹ نہیں دیے. بہرحال انہوں نے خط لکھا ہے جی. اس کے بعد آپ کو بتانا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ کی چند جو ہے نا وہ معصوم خواہشات ہیں، بالکل ہی بے ضرر سی. اگر آپ لوگ اس پہ عمل کر لیں، عمران خان کر لے معذرت، یا عوام کر لے، تو کیا یہ حماد اظہر نے بیان کیے ہیں. حماد اظہر کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کی چند سادہ اور معصوم خواہشات. پہلی خواہش یہ ہے کہ 17 سیٹیں جیتنے والے کو 2/3 اکثریت دے دو. یہ اب دیکھیں کتنا، یہ کوئی اتنا بڑا معاملہ ہے کہ جس جو ہے نا پارٹی نے 17 سیٹیں پورے ملک سے جیتی ہیں، اس کو مہربانی کریں بھائی 2/3 اکثریت دیں. اور پھر اس میں مریم نواز ہے، پتہ ہے تو آپ کو، اس پارٹی میں ہنا پرویز بٹ ہے. تو یہ کہتے ہیں کہ بھائی مہربانی کریں اس کو 2/3. یہ اب کوئی اتنی بڑی خواہش تو ہے نہیں، ویورز تبصرہ کر دیں، یہ کوئی اتنی بڑی خواہش ہے، ہلکی پھلکی سی خواہش ہے، پوری کر دیں. دوسری خواہش ہے جرنیلوں کی کہ کوئی جج قانون اور آئین کے مطابق فیصلہ نہ دے. اب دیکھیں یہ ایک نرسری میں یا پلے وے میں پڑھنے والے بچے کی خواہش ہے. اس پہ جس طرح وہ بچہ کہتا ہے کہ جی مجھے سونٹ لا دیں، میرا خیال ہے 10 روپے کی ملتی ہے، یا مجھے جو ہے نا وہ آپ کو اور ڈیری ملک 10 روپے کی لا دیں. یہ خواہشیں ہیں معصوم بچوں جیسی چھوٹی چھوٹی کہ کوئی بھی جج وہ آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ نہ کرے. اگر آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کرے گا تو ہمارا پروگرام بڑھ جائے گا. ہم نے جو چراگاہ بنا رکھا ہے، ہم نے جو راجواڑہ بنا رکھا ہے، ہم نے جو گلو شاہ والا میلہ بنا رکھا ہے، وہ بزرگوں کے میلوں پہ جاتے ہیں نا آپ لوگ، اب تو میرے خیال ہے کم ہی ہوتے ہیں، جلیبیاں اور جھولے اور پکوڑے اور موت کا کنواں اور کہیں پہ ہاتھی، کہیں پہ دم والی عورت، اور یہ سارا اتنا ہی چلنا پہ ہے، یہیں پہ چل رہا ہے. تو یہ ججوں کی میرے خیال میں بالکل یہ ایک معصوم سی بڑی پیاری سی خواہش ہے کہ جی یہ کوئی جج جو ہے نا وہ آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ نہ کرے. ہم لکھ کے بھیجیں گے جس طرح 26ویں ترمیم ہم نے کرائی، یعنی ہمارے کمرے میں ہم نے قاضی فائد عیسیٰ کو بلایا، قاضی فائد عیسیٰ نے وہ 26ویں ترمیم اپنے ہاتھ سے لکھی، ہمیں سلوٹ کیا، ہم نے سائن کیے، ہم نے آدم ندیر تارڑ کو پکڑا دی کہ ہم نے آپ کو فارم 47 پکڑائے تھے، اب یہ ترمیم پکڑا رہے ہیں، چل میرا پتر اسمبلی میں جاؤ اور اس کو پاس کراؤ. یہ کوئی اتنی بڑی خواہش نہیں ہے، آگے آپ کی مرضی ہے. اور تیسری خواہش تو بالکل ہی جو ہے نا یہ تو چائلڈز پلے ہے. تیسری خواہش جی وہ یہ ہے جرنیلوں کی کہ اسٹیبلشمنٹ ملک کی سیاست، معیشت اور خارجہ پالیسی کو تعین کرے، لیکن کوئی اس پر تنقید کرنے کی گستاخی نہ کرے، کیونکہ ہمارے ادارے کا وقار مجروح ہوتا ہے. کیا مانگ رہے ہیں وہ آپ سے؟ آپ بھی کمال کرتے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں جی کہ ملک کی معیشت ہمارے پاس ہو ساری کی ساری. پہلے بھی ماشاءاللہ آپ کو پتہ ہے ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا ہے کہ ہم نے 372 ارب روپے ٹیکس دیا ہے. اب جس آمدنی پہ 372 ارب روپے انہوں نے ٹیکس دیا ہے، وہ آمدنی کتنی ہوئی ہوگی؟ کیا آپ کو کہا کسی نے کہ آپ یہ احسان چڑھا رہے ہیں قوم پہ کہ آپ نے ٹیکس دیا ہے؟ کاروبار پھر کتنا ہوگا؟ وہ کہتے ہیں جی معیشت ہمارے پاس ہو، کیونکہ ہم پتہ ہے آپ کو ہم کتنے پڑے ہوئے ہیں. اس کے بعد ہمارے پاس سیاست ہو، الیکشن جو ہے نا
8 फरवरी को कौम जो मर्जी है चवल मारे तो हम 9 फरवरी को इलेक्शन चेंज कर दें। ये इतनी बड़ी ख्वाहिश है? क्या ख्याल है आपका? कोई बड़ी ख्वाहिश नहीं है। हमेशा दे दें, सियासत दे दें। और जो तीसरी है ना अगली, वो तो बिल्कुल ही जो है ना वो है कि जी बात कोई ना करे। यानी अगर आप बात करते हैं ना तो इसका मतलब है आप नऊजुबिल्लाह जिब्रील पे बात करेंगे कि जी जिब्रील सियासत में हिस्सा ले रहा है। क्योंकि इनका किसी जमात से भाई ताल्लुक नहीं है। मैं आपको बार बार बता चुका हूं, इनका ताल्लुक तबलीगी जमात से है, किसी सियासी जमात से नहीं है। अब क्यों इदारे को बदनाम करते हैं? तो खुदा के लिए ये ख्वाहिशें आप पूरी कर दें, इमरान खान भी पूरी कर दें, पंगे न ले, वरना किचन में आपको हीट फील होगी। पहले वो लानती और वो इब्लीस वो बता गए कि किचन में जाएंगे तो हीट फील होगी। ये मासूम सी ख्वाहिशात हैं। 20-20 रुपए की डेयरी मिल्क ले दें इनको और ये फिर ठीक है जी मौजें करें। अब हम अपनी मेन स्टोरी पे आते हैं कि भेड़िया जो है ना, भेड़िया वो हमारा बहरहाल हीरो भेड़िया ही होता है। जो मर्जी कर लें, हमें भेड़िए पसंद हैं। इस्लामी तारीख भी भरी हुई है। भेड़िए ने कुत्ते को नसीहत करते हुए कहा, आपने गौर करना है प्लीज कजन, आपने इंसानों को कैसा पाया? आपने अभी तक वीडियो भी लाइक नहीं की, और जो भूल कर नए बंदे चैनल देख रहे हैं उन्होंने सब्सक्राइब भी नहीं किया। वेरी सैड। बहुत जल्दी कर लें ताकि मैं आपको दिलचस्प स्टोरी सुनाऊं। कजन, आपने इंसानों को कैसे पाया? कुत्ते ने जवाब दिया, जब वो किसी को हकीर समझते हैं तो उसे कुत्ता कहते हैं। भेड़िया, क्या तुमने उनके बच्चों को कभी खाया? कुत्ता, नहीं। भेड़िया, क्या तुमने उन्हें धोखा दिया? कुत्ता, नहीं। भेड़िया, क्या तुमने उनको मेरे हमलों से बचाया? कुत्ता, कई दफा, जी हां। भेड़िया, बहादुर होशियार को क्या कहते हैं इंसान? कुत्ता, वो उसे भेड़िया कहते हैं। भेड़िया, क्या हमने तुम्हें शुरू से यह मशवरा नहीं दिया था कि हमारे साथ भेड़िया बनकर रहो? मैंने बारहा उनके बच्चों और मवेशियों को मारा है और वो अपने हीरोज को भेड़िए के तौर पर बयान करते हैं। आपको यह सीखना चाहिए कि इंसान अपने जलादों के सामने सरे तस्लीम खम कर लेते हैं, अपने वफादारों की तौहीन करते हैं। जलादों के सामने सरे तस्लीम खम, औरतें उठाओ, बच्चियां उठाओ, बच्चे उठाओ, प्लास से सीने खींचो, नाखून खींचो, दहशतगर्दी के मुकदमे करो, नंगे औरत के नंगे पैर पर बूटों से जोर डालो। एक नंगे मुलाजिम को, अलिफ नंगे मुलाजिम को कहो कि अपनी मालकन का दरवाज़ा बजाए और वो दरवाज़ा खोले ताकि सामने नंगा जो है वो मुलाजिम खड़ा हो। और अपने एहसान फरामोशों को हथकड़ियाँ डालकर 10-10 दिन जो है वो एहसान करने वालों की बिजली बंद रहती है, एक्सरसाइज मशीन उठा ली जाती है, बहनों को नहीं मिलने दिया जाता, रिश्तेदारों को नहीं मिलने दिया जाता, वकीलों को नहीं मिलने दिया जाता। ये हमारी सृष्ट है और ख़ास कर पाकिस्तानियों की। हमें भेड़िए चाहिए और हम भेड़ियों के हकदार हैं, क्योंकि हम वफादारों को और भला करने वालों को कुत्ता कहते हैं। अल्लाह पाक आपको आसानियाँ अता फरमाए, आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। मेरा करीम रब आपके और मेरे मरहुमीन की मगफरत फरमाए, उनके साथ अदल का नहीं रहम का और एहसान का मामला फरमाए। और आखिरी बात यह है कि इस्टेब्लिशमेंट की या जर्नैलों की इन ख्वाहिशात में क्या खराबी है? मासूम सी और हल्की फुल्की पूरी कर दें। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।